वेलकम बैक नाज़रीन। अब बात करते हैं शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन SCO का समिट शुरू हो चुका है, इस वक्त चाइना में हो रहा है और 20 दुनिया के लीडर्स वहाँ हैं और की लीडर्स जो हैं ऑब्वियसली प्रेसिडेंट शी हैं, प्रेसिडेंट पुतिन हैं और प्राइम मिनिस्टर मोदी हैं, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर वहाँ मौजूद हैं। इसकी अहमियत एक तो SCO का समिट है उस हवाले से है और फिर इसके बाद एक बायलैटरल मीटिंग भी होगी पाकिस्तान की और चाइना की, बीजिंग में होगी और फिर एक इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस भी है। बट व्हाट डज दिस समिट मीन? जो ग्लोबल इस वक्त सिचुएशन है, नए ट्रेंड्स उभर रहे हैं, नई मामलात सामने आ रहे हैं, तो उसके हवाले से और ये कहा जाता है कि ये एक ब्लॉक इमर्ज कर रहा है, ब्लॉक ना भी हो फिर भी एक ग्रुप ऑफ इन्फ्लुएंशियल कंट्रीज जो एक जिनके जनरली एक तरीक़ा है दुनिया देखने का अलावा इंडिया के। बट इंडिया भी आपने देखा कि प्राइम मिनिस्टर मोदी और प्रेसिडेंट शी की मुलाकात हुई है, 7 साल के बाद प्राइम मिनिस्टर मोदी वहाँ गए हैं। तो इस सब का क्या मतलब जनरली एंड देन स्पेसिफिकली फॉर पाकिस्तान? We have Dr. Malia Lodhi, former representative to the UN, twice ambassador to Washington और High Commissioner to the UN. Thank you, Malia Lodhi साहब। तो let's see, क्या आप इसको देख रही हैं, इसकी सिग्निफिकेंस क्या है? देखिए नसीम, जैसे आपने कहा ये बहुत ही एक अहम ऑर्गेनाइजेशन बन चुकी है, इवॉल्व कर चुकी है। इसके 10 मेंबर स्टेट्स हैं जैसे आपको मालूम है, और कोई 10 हेड्स ऑफ स्टेट के अलावा या हेड्स ऑफ गवर्नमेंट के अलावा कोई 16 और मुल्कों के भी सरबराह को दावत दी गई है। कुछ जो हैं वो डायलॉग पार्टनर्स हैं, कुछ के ऑब्जर्वर स्टेटस है। तो इट्स द बिगेस्ट गैदरिंग ऑफ SCO इन इट्स हिस्ट्री। और साथ साथ 10 इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के हेड्स को भी दावत दी गई है, जिसमें कि UN सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस भी वहाँ मौजूद हैं, वो प्रेसिडेंट शी से मिल भी चुके हैं। सो इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट गैदरिंग। और जैसे आपने भी जिक्र किया, ये एक ऐसे वक्त पे हो रही है जबकि ग्लोबल डायनामिक्स बहुत हद तक शिफ्ट कर गए हैं। किसी हद तक आप कह सकते हैं कि सदर डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसीज, डिसरप्टिव पॉलिसीज की वजह से जो इम्पैक्ट हो रहा है, और आप ये भी कह सकते हैं कि रीअलाइनमेंट्स हो रही हैं मुल्कों के दरमियान। मैं नहीं समझती कि कोई ऐसा मुल्क है जिसको सदर ट्रंप ने अनॉय ना किया हो या टेंशन्स में ना डाला हो, शायद पाकिस्तान के अलावा। बिकॉज यहाँ तो आपको मालूम है ये कहा जा रहा है कि बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, लेकिन अगर इफ़ यू एक्सक्लूड पाकिस्तान फ्रॉम दिस, तो बाकी तो आप देख लें कि चाहे वो चीन है, चाहे रूस है, चाहे भारत है, चाहे और ममालिक हैं। एक तो ट्रंप की जो ट्रेड वॉर है उससे उसने अपएंड कर दिया है ग्लोबल ट्रेड को। उसके अलावा उसकी जो ओवरऑल बुलिंग अप्रोच है, कोर्सिव अप्रोच है, अल्टीमेटम्स देता फिरता है वो सबको कि ये करें 24 घंटे में या ये करें। तो देखें, इस समय एक तरह से आप कह सकते हैं इसमें आप देखेंगे रिएक्शन टू दैट, इसलिए कि अगर अमेरिका की तरफ से या अमेरिका के सदर की तरफ से आप देख रहे हैं एक अनप्रेडिक्टेबिलिटी और एक कॉन्फ्रंटेशनल अप्रोच, सो चाइना के लिए ये बड़ी अपॉर्चुनिटी है टू शो कि चाइना की जो लीडरशिप है वो स्टेबिलिटी ऑफर करती है और प्रेडिक्टेबिलिटी और रिस्पेक्ट ऑफर करती है, रिस्पेक्ट फॉर अदर कंट्रीज। जी बिल्कुल ऐसे ही है। तो इसमें अगर हम देखें जिन ममालिक आपने जिक्र किया, ऑब्वियसली इसमें जो सबसे ज़्यादा नाराज़ मुल्क है अमेरिका से, बज़ाहिर नाराज़ है, वो तो इंडिया है। और क्योंकि चीन की भी और कम से कम पुतिन की भी, देखे रूस की भी एक इंगेजमेंट तो है, भले से लड़ाई भी है। तो ये मुझे बताइएगा कि इस सारे में एक तो चीन का आपने बिल्कुल जिक्र सही फरमाया कि आई मीन चाइना हैज बीन एट इट फॉर डेकेड्स, और अब सामने उनका पूरा सिस्टम, एक ऑल्टरनेटिव सिस्टम उन्होंने दे दिया हुआ है, चाहे डेवलपमेंट का है, चाहे बिजनेस का है, चाहे डिफेंस का, एंड ऑल ऑफ व्हाट यू सेड। अब ये बताएं कि इस वक्त जो सबसे दिलचस्प बात हमें नजर आ रही है इसमें वो ये कि इंडिया और जो चाइना का बज़ाहिर लग रहा है कि वो यानी कि जो फ्रीज थी दिस थॉइंग ऑफ रिलेशनशिप्स, वो जो एक
ٹینشن تھی, تو اس کو آپ کس طریقے سے دیکھ رہی ہیں, اس کا امپیکٹ کیا دیکھ رہی ہیں ہوتے ہوئے, یا از اٹ جسٹ ٹیمپرری؟ نسیم دیکھیں, پہلے تو یہ کہ جو اوور آل میسج یا سگنل کنوے ہو رہا ہے اس سمٹ سے, وہ تو یہی ہے کہ چائنا has really emerged as the voice of the global south. Yep. And China is convening this summit to, in a way, implicitly present a non-Western alternative to shaping the global order. آپ یہ کہتے ہیں جو ویسٹرن ہوا تھا انٹرنیشنل آرڈر جس طرح سے تھا, وہ تو فرے کر چکا ہے, فریگمنٹ کر چکا ہے. سو دس از دا نان ویسٹرن ایفرٹ اور آلٹرنیٹیو. جہاں تک بھارت اور چین کا تعلق ہے, دیکھیں ٹرمپ کی پالیسیز سے پہلے, جو کہ ظاہر ہے ایک ٹریڈ کے حوالے سے ٹرمپ ہیز ریئلی سینٹ دا ریلیشن شپ پلمٹنگ ٹو اے ہسٹورک لو ود انڈیا, لیکن ایون بفور دیٹ they had already started to be a thawing in the relationship between India and China. اور ہوا یہ ہے کہ ٹرمپ کی پالیسیز کی وجہ سے وہ پروسیس جو ہے وہ ایکسیلریٹ ہو گیا ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ انڈیا از ریچنگ آؤٹ ٹو چائنا, چائنا از آلسو ریچنگ آؤٹ ٹو انڈیا. بلکہ کچھ رپورٹس کے مطابق پریزیڈنٹ شی از سپوز ٹو ہیو ریٹن اے لیٹر ٹو پرائم منسٹر, not prime minister but the president of India, indicating their desire, China's desire to move forward and strengthen the relationship. So دیکھیں یہی بات ہے کہ ہم نے دیکھنا اب یہ ہے کہ کس حد تک یہ جو ری الائنمنٹس کا تاثر مل رہا ہے, کس حد تک they will stay the course. Is it just tactical on the part of both China and India, or is it a more strategic structural change in the relationship? میرا اپنا خیال یہ ہے کہ ان کے جو بارڈر ٹینشنز ہوئی تھی, بارڈر کلیشز ہوئے تھے 2020 میں, اس کے بعد یہ بہت ہی ایک سگنیفیکنٹ ڈیولپمنٹ آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو پریزیڈنٹ شی اور پرائم منسٹر مودی کی میٹنگ تھی, اس سے تو لگتا یہی ہے کہ both countries want to move forward and they don't want to look behind. لیکن the elephant in the room is President Trump at this summit, because ان کی وجہ سے ہی کسی حد تک یا کافی coming together. Yes. And then چین اور روس بھی پہلے سے زیادہ قریب ہو گئے ہیں because of President Trump's policies. جی بالکل, چین اور روس they have been very clear. میرا خیال ہے کہ ان کی تو in a sense you can say کہ بڑی exemplary ان کی coming together ہوئی. ابھی نہیں, wouldn't you say it's been happening for the last decade or so, to the surprise of everybody else? They are, I mean, they don't have all their interests don't converge. جی بلکہ China was always uneasy with Russia's invasion of Ukraine and the war there. جی but لیکن I think that because of US policies, China in fact even offered that they can play a role in bringing about peace between Ukraine and the Russians. لیکن the West was not interested, NATO countries were not interested. So یہ ضرور ہوا ہے کہ وہ دونوں ملک اب زیادہ قریب آ گئے. جی بالکل چائناز وزڈم ہیز بین ٹو اسٹے دا کورس ود رشیا. مجھے یہ بتائیے گا کہ اس وقت پاکستان کے حوالے سے سی پیک 2 کی بھی بات ہو رہی ہے, اینڈ آئی تھنک چائنا اینڈ پاکستان بوتھ کنٹینیو ٹو ری انفورس دا ویری اسپیشل ریلیشن شپس, اسٹیٹمنٹس ناٹ وتھ اسٹینڈنگ کہ کیا کریں گے, بیلنس کریں گے, بٹ آئی تھنک اٹس ویری کریٹیکل. اور پرائم منسٹر شہباز شریف نے بھی آج بڑی کلیئرلی پھر سے ہی ری انفورس دا فیکٹ کہ بھائی یہ تو ایگزمپلری ہے, اٹس ہیئر ٹو اسٹے فار ایور. میرا خیال ہے آئی ڈونٹ تھنک اسٹیٹمنٹس نیڈ ٹو بی میڈ, بٹ آئی جسٹ وانٹ ٹو ٹیک دس اپ ود یو کہ یہ جو معاملہ ہوتا ہے کہ جی کوئی ایک چیز ہو جائے تو یہاں پہنے کچھا جی پاکستان کی کیا ہو گیا, چائنا کے ساتھ ریلیشن شپ, اپس اینڈ ڈاؤنز ہوتے ہیں, بٹ فنڈامنٹلی آئی تھنک دا ریلیشن شپ از اسٹرانگ اینڈ اکراس دا بورڈ, اینڈ اس میں تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. جی نسیم آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, بالکل ایسا ہی ہے. ہاں کچھ ایشوز ہیں جو کہ ضرورت ہے پاکستان کو ان چائنیز کنسرنس کو ایڈریس کرنے کی, چائنیز سیکورٹی آف چائنیز پرسنل ورکنگ ان پاکستان, as well as other issues جس طرح the payment for IPPs جو کہ مٹ ہونی ہے, اور پھر کچھ اور بھی ایشوز ہیں. کسی حد تک میرا خیال ہے پاکستان needs to also
make it clear to China کہ جو sudden warmth آئی ہے of Pakistan's relationship with the US, that is not at the expense of China at all, which I think is the case. لیکن ہمیشہ ضرورت اس بات کی ہوتی ہے کہ head of government level, head of state level اگر موقع ملتا ہے تو the reassurance should be given at the highest level, which I'm sure Prime Minister will give. جی اور یہ ضرورت اس بات کی بھی ہے کہ کچھ ذرا زیادہ ہی ہمارے ملک میں یہ شروع ہو گیا تھا کہ جی امریکہ کے ساتھ یہ ہو گیا اور امریکہ کے ساتھ. دیکھیں ابھی امریکہ کے ساتھ ریلیشن شپ میں کوئی سبسٹنس نہیں ہے بائیلیٹرل, کوئی سبسٹنس نہیں سوائے سی ٹی کی. باقی چیزیں تو یہ ہے نا کہ یہ بھی ہوگا وہ بھی ہوگا, منرلز بھی ہوں گے, کرپٹو بھی ہوگا, وہ تو سارا مستقبل کی بات ہے. اس وقت the only country, superpower, that meets Pakistan's defense and economic needs is China, not America. Absolutely. So I think our policy makers should be clear on this and not get carried away just because Trump has said a few good things about us. جی میرا خیال ہے اسٹیٹمنٹس کے لیول پہ گیٹ کیریڈ ہوئے, کیونکہ آرکیٹیکچر جو ریلیشن شپ کا ہے گروئنگ اسٹرانگر اینڈ اسٹرانگر. آپ کوئی ایریا دیکھ لیں ہمارے چائنا کے ساتھ ریلیشن شپ از گیٹنگ اسٹرینتھنڈ, ناٹ ویکنڈ ان دا پریکٹیکل سینس. ہاں بالکل یہی ہے. اور پھر اب دیکھنا یہ ہے کہ سی پیک 2 یا جو نیکسٹ فیز ہوگا اس میں کیا کیا چیزیں اگری ہوں گی. لیکن جیسے میں نے پہلے بھی عرض کیا, آئی تھنک اٹس آلسو امپورٹنٹ فار پاکستان ٹو ایڈریس چائنیز کنسرنز. وہ اپنی جگہ پہ ہیں, ان کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے ٹو کیپ دا ریلیشن شپ آن اے پازیٹیو ٹریجیکٹری. بالکل ٹھیک ہے جی, تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ آپ سے ہم بات کریں گے, پھر کریں گے ایس سی او کے بعد. ہمیں بتائیں ہاؤ ڈز دس لک آفٹر دا ایس سی او سمٹ. تھینک یو ڈاکٹر صاحب بات کرنے کا ہمارے سے. ناظرین اسی پر آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.